बिस्मिल्लाहिर्रहमान अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। नावल कुर्बतों से आगे की चौथी किस्त पेश खिदमत है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। तो दोस्तों, कमेंट सेक्शन में अपनी आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आन को ये देखकर हैरत हुई कि लाज जिस शख्स के साथ वो कोई और नहीं बल्कि एक खूबसूरत हददार खातून थी। वो औरत ये देख कर के अलीदान शाह अपने साथ एक प्यारी सी नाजुक सी लड़की को तकरीबन अपने बगल से लगाए आ रहा बुरी तरह चौंकी। फिर यकदमी उसके होंठ ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट में ढले। बिलाशुबा एक बेहतरीन अदाकारा जो अपने तासुरात को मुस्कुराहट के मसनूई पर्दे में छुपाना जानती थी, लेकिन अजीब बात कि उसकी आंखें उसकी मुस्कुराहट का साथ देने में बुरी तरह नाकाम रही। अलीदान ये जल्दी उसने हैरत पे काबू पा लिया था। अलीदान शाह ने लाशौरी आदत के मुताबिक अपना लाभ बेचे। ये मैदान की होम ट्यूटर मिस आन है, प्लीज़ कॉल हर मिस आन। ये सुनकर वो खूबसूरत औरत हल्का सा मुस्कुराई। ओह, तो ये मिस आन है। हेलो मिस आन, आई एम निगहत। आन ने सर को हल्की सी जुम्बे दी। हेलो मिस निगहत, प्लीज़ हैव ए सीट। अलीदान ने कुर्सी खींचकर पहले आन पर फिर खुद भी तकरीबन लग कर साथ बैठ गया। ये सब निगहत ने साद नज़रों से देखा। निगहत ने अलीदान को देखा और फिर आन को। फिर धीमे से गोया, मुझे यही परेशानी खा रही थी कि आपको लंच के लिए मदऊ करने से कहीं आपका काम ना मुतासर हो जाए। नो प्रॉब्लम, लेकिन मैं यहाँ मिस आन को लेकर आया। उम्मीद है आपको कोई इतराज़ नहीं होगा। ऑल राइट कि मैं पहले मिस आन से मिला। निगहत ने सारी ला और हल्का हंस दी। नहीं होगा। शान ने उसका कर मसनूई मुस्कुराहट सजा ली। अगर मिस आन को बुरा ना लगे तो अपनी पसंद का आर्डर दे, मैं बैरे को मीनू लाने के लिए भेज देती हूँ। असल में मैंने सारा खाना है अलीदान की पसंद का आर्डर किया। हो सकता है वो मिस आन को पसंद ना। यकीनन वो खूबसूरत औरत तफसील से बात करने की आदत थी। आन को लगा नहीं, मैं खाने पे नुक्ता चीनी नहीं करती, जो भी हो खा लेती हूँ। आन ने फ़ौरन सफाई। अलीदान का हाथ आन के सर पर ठहर गया और उसके बाल सहलाने लगा, साथ ही उसके बालों में सर सराने लगा। आंखों में मोहब्बत का जान भरे वो आन को ऐसे ताक रहा था जैसे इससे ज़्यादा कोई महबूब नहीं हो। नहीं मिस, आन को खाने में ऐब निकालने की आदत बिल्कुल नहीं है। उसे हर वो चीज़ पसंद जो मुझे पसंद है। अलीदान बारी और मगरूर आवाज़ में बोला। आन को उसकी उंगलियों को टच बालों में सरसना एक अजीब से खौफ में डाला। कुछ गलत होने का सर, लेकिन वो गलत क्या था अभी वो समझने की कोशिश में है। निगहत की मुस्कुराहट समझ गई। अलीदान की आन के साथ की गई हरकत पर दंग तो आन भी अपनी जगह पर थी। फिर तो बहुत अच्छी बात है मिस आन, आपको और खाना चाहिए। उसकी मुस्कुराहट ने उसकी आंखों का साथ नहीं दिया। आंखें जो बिल्कुल साकत थी जामे ठहरी। दौरान लंच गाए बगाए अलीदान आन को मुख्तलिफ डिशेज पेश करता, उसकी प्लेट में डालता रहा, उसको प्यार से निहारता रहा। निगहत भरपूर लंच के दिन बिल्कुल नहीं बोली, बल्कि खामोशी के साथ खाती रही। ये और बात के वक्फे वक्फे से उसकी साद नज़रें आन पर उठती थी। लंच के बाद वो बाहर आ गया। अलीदान शाह आन के कंधों के बाजुओं को गिर डाल उसे निगहत के सामने से गुजार कर बाहर लाया। अगर मिस आन माइंड ना करे तो क्या मैं अलीदान से तन्हाई में बात कर सकती हूँ? निगहत आन को देखकर गई। वाई नॉट, मैं गाड़ी तक जाती हूँ। आन ने खुश दिल से शाने उचका कर गाड़ी के तरफ मुड़ गई। आन के मुड़ते ही निगहत ने बर्दाश्त से सुर्ख पड़ती आंखों से अलीदान को देखा। अब आप कैसा महसूस कर रहे हैं? प्रेटी गुड। अलीदान ने आराम से जवाब देकर मुकाबले को गोया आग गोले पर बिठा दिया। आइंदा मुझे चिढ़ाने के लिए ये तरीका मत इस्तेमाल करना अलीदान, वरना मैं नहीं चाहूँगी कि तुम को तकलीफ दूँ। उसने सुर्ख आंखों से अलीदान को गोरा। अलीदान ने उस तरफ बिल्कुल नहीं देखा, बल्कि दूसरी तरफ ने हर तरह मेरा इरादा भी बिल्कुल तुमको चिढ़ाने का नहीं था, ना ही कभी होगा। मैं पूरी सच्चाई के साथ ये महसूस करता हूँ कि वो लम्हा पर रुका। आन का साथ बुरा नहीं, क्या तुमको ऐसा नहीं लगता? जैसे उसको जताया। अलीदान, मैं समझ रहा हूँ ये तुमने मेरी वजह से किया है। वो बेख्तियार हुई। लहजा में एक आस थी जैसे अभी अलीदान उसके शक पे यकीन की मोहर लगा दे कि हाँ ये सब तुम्हारी बेवफाई की वजह से है। वो अभी तक ऊपर देखता रहा, एक गलत नज़र भी निगहत पर नहीं डाले। तुम अब घर जा सकते, मुझे अभी आन को उसके ट्यूशन सेंटर छोड़ना है, बाद में अपनी मीटिंग अटेंड करनी। अलीदान ने उसकी गाड़ी दरवाज़ा उसके लिए खोलकर अंदर बैठने का इशारा किया। निगहत ने एक ठंडी सांस भरकर खुद को रिलैक्स किया। उसकी नज़रें झोंक गई। आई एम सॉरी ये क्या कर गाड़ी में बैठ गई और गाड़ी स्टार्ट होकर होटल लॉबी से निकलती चली गई। तभी वो मुड़ा और अपनी गाड़ी में आकर बैठ गया। आन पर नजर की तो उसे शरारत से दोनों बाजू सीने पर बांधते मुस्कुराते देखा। अलीदान ने उसे घूरा। क्या है ये, मुस्कुरा क्यों रही हैं आप? इशारा उसकी शरारती मुस्कुराहट की जानिब था।
آپ اسے پسند کرتے ہیں رائٹ نا؟ وہ کھلکھلائی۔ علی دان نے اس کو دیکھا، اس کی آنکھوں میں سرد پن ابھر آیا۔ آن نے اپنے ہونٹ بھینچے۔ یس یس، آپ مجھے یہاں لائے تک۔ مس نگت کو جھج کر سکیں، لیکن وہ رکی۔ آپ کو یہ سب کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تو پہلے ہی سے آپ کو پسند کرتی ہے نا؟ آن نے اس کے چہرے کو جانچا۔ آپ جانتی ہیں کیا؟ وہ دڑا کچھ بھی نہیں، اس لیے زیادہ بکواس کرنے کی بھی ضرورت نہیں۔ اس نے سختی سے وارن کیا اور غصے سے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ آن کا منہ بن گیا۔ ہوں؟ آن نے اس کی دھاڑ پر غصہ اور ناراضگی سے سوچا۔ اب آئندہ وہ کبھی اس سے نہیں ملے گی، وہ کبھی نہیں چاہیے اس جیسے بد مزاج اکڑو امیر زادے سے کانٹیکٹ میں رہے۔ آن کی ماں اسے ہمیشہ کہتے یہ امیر لوگ بالکل بھی اعتبار کے قابل نہیں ہوتے۔ اس کی ماں نے بھی تو ایک امیر زادے سے دل لگایا تھا، پھر اس کی دل لگی میں جان سے گزر گئی تھی۔ وہ خود بھی دوبارہ سے یہ تجربہ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ ایک بار کا تجربہ اسے کافی سبق دے گیا تھا۔ ہان ہارس کے وقتی ریلیشن نے اسے کیا دیا؟ فقط بے اعتباری اور بے وفائی۔ آن کو اپنی ماں کی تاکید یاد آئی، اگر وہ زندگی میں کبھی کسی امیر آدمی سے ملے تو اس سے چھپ جائے، اگر ممکن ہو تو کہیں دور چلی جائے جہاں اس کے گرد کو بھی کوئی نہ چھو پائے۔ آن بالکل بھی ماں جیسی غلطی دہرانا نہیں چاہتے۔ یہ غلطی نے اسے کافی سبق پڑھا دیا۔ آن یہ سوچ کر بھی بہت ریلیکس محسوس کرنے لگی کہ علی دان کی چوائس کم از کم وہ نہیں ہے، وہ آلریڈی کسی اور کی چاہ ہے۔ وہ مخواہ یہ سمجھ کر ڈال کہ امیر زدہ اس سے فلرٹ کرنا چاہتا ہے، لیکن آن یہاں غلطی تو کیا آن مستقبل میں بھی غلط ثابت ہوگی؟ آن سمجھتی کہ کار لوانا شاہ کا ایک بہانہ تھا کہ وہ اسے لنچ پر راضی کر سکے، لیکن ڈنر کے بعد جب اس نے اسے کار دھونے گیا تو وہ کچھ پل دنگ ہو گئی۔ مزید یہ کہ کار دھلنے کے بعد کہ پورے عمل کے دوران اس نے اس کی بالکل کوئی مدد بلکہ پورا کام چیک کرتا رہا اور نقص نکال کر بار بار سیم جگہ دھلوائی۔ یہ حالت دیکھ کر آن کے ذہن میں ذمہ دار اور اس کی نکرانی کا تصور ہوا، جو اپنے مالک کا ہر حکم سر جھکائے مانتی۔ اسے بھی اس وقت یہی فیلنگز ہو رہی تھی۔ آخر گاڑی صاف ہونے کے بعد جب علی دان شاہ مطمئن ہوا تو اس کے مطمئن ہونے کے بعد آن نے ایک گہری سانس شکر گزاری کے لیے اور گلوز اتار کر سائڈ میں رکھے۔ مسٹر شاہ اب میں جا سکتی ہوں؟ شاہ مسکرایا۔ ضرور، کیوں نہیں؟ گاڑی میں بیٹھے، میں آپ کو اسکول ٹیوشن پر چھوڑتا ہوں۔ وہ نہ چاہتے ہوئے تن سے گویا ہوئے، میں ڈرتی ہوں پھر نہ آپ کی قیمتی گاڑی گندی ہو جائے۔ ابھی کار صاف کر کے نکلی۔ علی دان نے آپ کے کچھ نہ بلکہ جاننے دیا۔ وہ مڑی اور کاشوار سے باہر نکلا۔ وہ واقعی اس کے ساتھ حد سے تجاوز کر گیا۔ اس نے دیکھا تھا اسے مکے اور لاتیں مارتے، جدھر وہ گیا پیچھے سے وہ لاتیں مکے چلا کر اپنا غصہ نکالتے۔ یہ سب علی دان اچانک اس کی طرف مڑنے سے دیکھ پایا تھا اور سر جھکائے مسکراتا رہا۔ بچ گنا، وہ اسے کوئی معصوم سی بچی لگی۔ دو موڑ گزرنے کے بعد اسے ایک انجانے سی رنگ ٹون سننے میں آئی۔ اس نے گردن گھما کر سائڈ پہ دیکھا تو ایک زنانہ شولڈر بیگ پیسنجر سیٹ پر پڑا تھا اور یہ رنگ یقیناً وہاں سے آ رہی تھی۔ علی دان شاہ نے گاڑی پارک کی اور فون بیگ سے باہر نکلا اور کان سے گیا، ہیلو۔ آن بس سٹاپ کی طرف پیدل چلی جا۔ جب وہاں پہنچی تو اسے پتہ لگا کہ اس کا پرس تو اس بد مزاج باس کی کار میں رہ گیا۔ سو اب نہ اس کے پاس پیسے تھے، نہ بس کا پاس تھا، نہ ہی فون۔ وقت گزرتا جاتا، وہ واپس سینٹر کیسے پہنچتی؟ کیا پیدل؟ آن نے سوچی یہاں کچھ بھی ایسا نہ تھا جو وہ کچھ کرتی۔ اس نے نہ ختم ہونے والی لمبی مسافت کے روڈ پر نظر بری۔ وہ اگر چلتی بھی تو اندھیرا پھیلنے سے پہلے یقیناً سینٹر پہنچ جاتی۔ آن نے سوچا۔ وہ افسردہ تھی کہ جب سے وہ علی دان سے ملی کچھ بھی اچھا نہیں ہو رہا۔ آن نے افسردگی سے سوچا، منہ بنا لیا۔ وہ کچھ قدم آگے بڑھی اور دوڑ لگانے چاہے اس سے پہلے کہ وہ 200 میٹر تک بھاگ کر ایک کار اس کے پاس رکھی۔ آن نے چونک کر اس کے قریب آ کر اسے دھیان سے جانچی۔ کیا یہ وہی کار نہیں جسے وہ ابھی صاف کرائی تھی؟ پیسنجر سیٹ کی ونڈو سائڈ کے شیشے نیچے اور علی دان کی نظر جھلک نظر آئی۔ بیٹھ جائیں، حکم نامہ تھا بس۔ وہ شخص بس آرڈر دینا جانتا تھا، لیکن وہ نظر انداز کیے آگے بڑھتی رہی، لیکن کار میں بیٹھنے پر توجہ نہیں دی۔ میرا بیگ مجھے واپس کرے۔ ناراضگی سے منہ بنا کر بیگ مانگا۔ آپ کو سینٹر پہنچنے میں بس میں جانے پر بھی 1.5 گھنٹے کی ضرورت ہے۔ کیا آپ کو یقین ہے آپ کلاسز شروع ہونے سے پہلے پہنچ جائے گی؟ علی دان نے پوچھا، ہی نہیں ڈرایا بھی۔ آن نے کلائی اٹھا کر وقت دیا اور پھر جھٹ سے دروازہ کھول کر بیٹھ گیا۔ علی دان نے اس کی جلد بازی چہرے پر پھیلے ڈر کے تاثرات کو دلچسپی سے دیکھا اور ہولے سے مسکرا کر گاڑی آگے بڑھا دی۔ آن نے اپنا سیل اٹھا کر چیک کیا، کوئی کال کر رہا تھا۔ علی دان نے فون کال کی آگاہی دی۔ آپ نے کال اٹھائی؟ آن نے ناک چڑھا کر کہا، کوئی ایمرجنسی صورت تھی۔ علی دان نے کندھے اچکار کر بتایا، کیا کہہ رہا تھا؟ آن نے اپنے ہونٹوں کو دانتوں سے کاٹا۔ صرف یہ کہ میں کون ہوں اور آن کہاں ہے۔ تو پھر آپ نے کیا کہا؟ آن متوجہ سے، کیا یہ بتانا اہم ہے؟ یہ میرا فون ہے۔ آپ نے خود سے کال اٹھا کر جواب، یہ آپ کے لیے بالکل بھی مناسب نہ تھا کہ میرے کسی کانٹیکٹ سے بات کریں۔
آن نے ناگواری سے کہا، جس پر علی دار کو بادل نخستہ بتانا پڑا۔ میں نے کہا میں وکٹم ہوں، آپ اپنا بیگ میری گاڑی میں چھوڑ گئی۔ آن نے یہ سن کر پرسکون ہو کر ایک لمبی سانس کھینچی اور مطمئن ہو کر سیدھی بیٹھ گئی۔ علی دار نے ابرو چڑھا کر اسے گورا، کیا وہ آپ کا منگیتر تھا؟ آپ دونوں میں جھگڑا ہوا ہے؟ آن نے اسے دیکھ کر کہا، اس سے میرا اب لینا دینا نہیں ہے۔ آن یہ کہہ کر شیشے کے باہر دیکھنے لگی۔ علی دار نے اپنے ہونٹ بھینچ لی۔ یہ لڑکی اسے اپنے معیار کے مطابق لی۔ اس کے دل نے خواہش کی کہ کاش وہ اس کے دل کو فتح کر کے گاڑی شمال کی طرف بھاگنے لگی۔ آخر منزل پر پہنچ کر رو گئی۔ آن نے دروازہ کھولا اور باہر نکل کر علی دان کی طرف نہارا، مسٹر علی دان حیدر شاہ، ایک بار پھر مجھے یہاں واپس چھوڑنے کے لیے آپ کا شکریہ، گڈ بائے۔ پھر بنا کچھ اور کے وہ مڑی تھی اور سینٹر کے اندر داخل ہو گئی۔ ابھی وہ اتنا دور نہ چلی کہ اس نے ایک آواز سنی جو زیادہ دور نہیں تھی، کوئی اسے اس کے نام سے پکارا۔